بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة فتفترق أمتي على 73 ملة كلهم في النار إلا ملة واحدة. قيل من هي يا رسول الله؟ قال ما أنا عليه وأصحابي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. نام ابو حنیفہ سے دلوں کو سرور ملتا ہے. نام ابو حنیفہ سے دلوں کو سرور ملتا ہے. نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو واسطہ ابو حنیفہ کا دے کے. نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ ابو حنیفہ کا دے کے. خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے. معزز علماء کرام، نہایت واجب الاحترام بزرگوں، مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے عیوب نوجوان دوستوں اور بھائیوں، اللہ رب العزت نے خاتم الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تکمیل دین کی نعمت امت کو عطا فرمائی ہے. اصحاب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے تدوین دین کی اللہ نے تمکین دین کی نعمت امت کو عطا فرمائی ہے. حضرت امام اعظم نعمان بن ثابت کے ذریعے اللہ رب العزت نے تدوین دین کی نعمت امت کو عطا فرمائی ہے. اکابر علماء دیوبند کے ذریعے اللہ نے تطہیر دین کی نعمت امت کو عطا فرمائی ہے. دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل کر کے امت کو عطا فرمایا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اصحاب پیغمبر نے دنیا میں پھیلایا ہے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے پیغمبر کے دین کو لکھوایا اور امت کے حوالے فرمایا ہے. اور اس دین میں اگر لوگوں نے کمی اور بیشی کرنے کی ناپاک جرت کی ہے تو علماء دیوبند نے تطہیر دین کا فریضہ سر انجام دیا ہے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رضی اللہ عنہ کی ذات گرامی یہ محتاج تعارف نہیں ہے. میں نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی ذات گرامی کے ساتھ رضی اللہ عنہ کا لفظ جان بوجھ کر استعمال کیا ہے کہ مجھے ایک شخص کہنے لگا کہ ہدایہ جو احناف کی معتبر کتاب ہے اس کا مصنف جا بجا اندہ ابی حنیفہ تا رضی اللہ عنہ کہہ کے اصحاب پیغمبر کی توہین کرتا ہے. میں نے کہا وجہ؟ کہتا ہے رضی اللہ عنہ کہنا یہ تو پیغمبر کے صحابہ کے ساتھ خاص ہے، امام ابو حنیفہ کے لیے کیوں فرمایا ہے؟ میں نے کہا قرآن کریم تو خاص نہیں کرتا، قرآن کریم پیغمبر کے صحابہ کو بھی رضی اللہ عنہ کہتا ہے اور تابعین کو بھی رضی اللہ عنہ کہتا ہے. والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہ. اگر قرآن سے پوچھو تو وہ امام ابو حنیفہ کو رضی اللہ عنہ کہنے کی اجازت دیتا ہے. کہتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ تابعی ہیں؟ میں نے کہا بالکل. حضرت امام ابو حنیفہ نے زیارت کی حضرت انس بن مالک کی، زیارت کی عبداللہ بن انیس کی، زیارت کی عبداللہ ابن ابی اوفا کی، زیارت کی عبداللہ بن حارث بن جس الزبیدی کی، زیارت کی ہے واسدہ بن اسکا کی، زیارت کی عائشہ بنت حجرت کی رضی اللہ عنہم. اور یہ پیغمبر کے صحابہ ہیں، تابعی تو ہوئے، اور تابعی کے لیے رضی اللہ عنہ کہنا قرآن سے ثابت ہے. پھر مجھے وہ شخص کہنے لگا یہ جو علماء نے ضابطہ بیان کیا ہے صحابہ کو رضی اللہ عنہ کو،
اور غیر صحابی کو رحمت اللہ علیہ کہو، کیا یہ ضابطہ غلط بیان کیا ہے؟ میں نے کہا نہیں، علماء نے ضابطہ بھی غلط بیان نہیں کیا، بالکل ٹھیک بیان کیا ہے. کہتا ہے عجیب بات ہے، اگر قرآن اجازت دیتا ہے علماء منع کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا قرآن اہل علم کے لیے بات کرتا ہے، لیکن کچھ حلال کے لیے پابندیاں بھی تو لگائی جاتی ہیں. اگر آپ نے حضرت عمر نے فرمایا لکھا تو آدمی کو شک پڑے گا عمر بن عبدالعزیز ہیں یا بن خطاب ہیں. اگر حضرت عمر کے ساتھ رضی اللہ عنہ لکھا ہر بندہ سمجھے گا بن خطاب ہیں. اگر رحمت اللہ علیہ لکھا تو سمجھے گا بن عبدالعزیز ہے. اس لیے ایسی شخصیت کہ جس کے بارے میں یہ پتا نہ چلے یہ تابعی ہے یا صحابی، صحابی ہے یا غیر صحابی، وہاں تو فرق کرنے کی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، لیکن جس کا غیر صحابی ہونا اتنا معروف اور مسلم ہو کہ پوری دنیا جانتی ہو صحابی نہیں، وہاں رضی اللہ عنہ لکھ بھی دیں تب بھی اشتباہ نہیں پڑتا. اس لیے صاحب ہدایہ نے قرآن پہ عمل بھی کیا ہے اور علماء کے رسول کو توڑا بھی نہیں ہے. اور اگر یہ جرم ہے تو اس میں صاحب ہدایہ تنہا نہیں ہے، یہ امام ابن تیمیہ نے بھی کیا ہے، وہ بھی جا بجا اپنے فتاوی میں ابو حنیفہ کو رضی اللہ عنہ فرما دیتے ہیں. میں گزارش کر رہا تھا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے تدوین دین کا یہ بہترین منصب سر انجام دیا ہے، فریضہ سر انجام دیا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جس امام کی تم تقلید کرتے ہو اس امام نے کوئی کتاب نہیں لکھی، تقلید کا فائدہ. میں نے کہا کل کو یہود و نصارہ کہہ دیں جس نبی کا تم کلمہ پڑھتے ہو اس نبی نے کوئی کتاب نہیں لکھی، اس کے کلمہ پڑھنے کا فائدہ. آپ نے کہنا اگر نبی نے نہیں شاگردوں نے تو لکھی ہے، تو ہم بھی کہہ دیں امام ابو حنیفہ نے نہیں شاگردوں نے تو لکھی ہے، جواب تو بن جائے گا. لیکن حضرت امام ابو حنیفہ نے کتاب بھی تصنیف کی ہے، الفقہ الاکبر امام ابو حنیفہ کی تصنیف ہے، یہ خود بھی لکھتے ہیں شاگرد بھی لکھ کے دیتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ نے تدوین دین کا کام کر کے امت پہ احسان کیا ہے. ایک بندے نے یوں بھی کہا کہ تم اپنے آپ کو حنفی کہتے ہو، میں نے کہا الحمدللہ. اس نے کہا امام ابو حنیفہ کی بیٹی کا نام حنیفہ ہے، تمہارا مذہب کتنا غلط ہے کہ تم لڑکی کی طرف مذہب منسوخ کرتے ہو. میں نے کہا یار جہالت ہو تو تم سے سیکھے اور علم ہو تو امام ابو حنیفہ کے شاگردوں سے لے. ظالم، امام ابو حنیفہ کی بیٹی کا نام حنیفہ نہیں ہے. ایک تو تمہیں تاریخ کا نہیں پتا، ان کا ایک بیٹا جسے حماد کہتے ہیں، اس کے علاوہ گرینہ اولاد بھی نہیں، لڑکی بھی نہیں، تمہیں تاریخ کا بھی علم نہیں ہے اور تم دلائل بھی نہیں سمجھتے. عربی لغت میں جس طرح باپ کے لیے لفظ ابن استعمال کرتے ہیں اسی طرح والا کے لیے لفظ ابن استعمال کرتے ہیں. نام عبد الرحمن بن صخرہ ہے رضی اللہ عنہ، کہتے ابو ہریرہ ہے بلی والا. نام عبداللہ بن ابو قحافہ ہے، کہتے ابو بکر ہے بیل کرنے والا. تو نام علی بن ابی طالب ہے، کہتے ابو تراب ہے مٹی والا. نام نعمان بن ثابت ہے، کہتے ابو حنیفہ حنیفہ والا. اب حنیفہ کا معنی بیٹی نہیں ہے، حنیفہ کا معنی دوات بھی ہے. امام ابو حنیفہ نے اتنا لکھوایا ہے کہ دوات والے کے نام سے شہرت ہو گئی ہے. یہ حنیفہ ملت حنیفہ کا نام ہے کہ جس میں باطل کا شبہ بھی نہ ہو. امام ابو حنیفہ نے وہ دین لکھوایا ہے کہ جو حق ہے اور اس میں باطل کا شبہ بھی نہیں ہے. مجھے ایک بندہ کہنے لگا بھئی تم جو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہوئے خود کو حنفی کہتے ہو، تم حنفی کہنے کی بجائے خود کو محمدی کہہ لیا کرو. میں نے کہا یار تمہارے پاس علم نہیں ہے، ورنہ اتنی بڑی غلطی تم کبھی نہ کہتے. اب دھوکہ دینے کے لیے ایک بندہ یوں کرے گا، ایک نوجوان کو پکڑا، ساتھ خود کڑا ہوا اور ایک بابا جی جو عالم نے ان کو سالس بنا لیا. اچھا بابا جی ہماری بات سنیں اور فیصلہ آپ فرمائیں. بابا جی بھی خوش ہیں کہ چلو مجھے کبھی گھر والوں نے نہیں پوچھا، آج کسی نے سالس تو مجھے بھی مانا ہے نا. اب یہ سالس بننے پہ خوش ہے. یہ نوجوان دلیل لیتا ہے کہ بابا جی میرا مذہب محمدی ہے، اس کا مذہب حنفی ہے، آپ بتائیں ترجیح کس کو دیں گے. بابا جی کہیں گے بیٹا مذہب محمدی کو، کیوں ہم نے کلمہ حضرت محمد کا پڑھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب جس کا کیس تھا وہ بھی ان پڑھ اور جس نے فیصلہ دیا وہ بھی ان پڑھ ہے. لوگ کہتے ہیں مولانا وجہ کیا ہے،
اگر کوئی پوچھے تمہارا مذہب کیا ہے، ہم نے کہا حنفی کہنا چاہیے، کہتے ہم حمدی کہنے میں کیا حرج ہے؟ میں نے کہا ظالم، مذہب عربی زبان کا لفظ ہے، پر مذہب کا معنی راستہ ہوتا ہے. جب آپ نے کسی آپ سے کسی نے پوچھا آپ کا مذہب کیا ہے، وہ پوچھتا ہے آپ کا راستہ کیا ہے؟ ہمارا راستہ ابو حنیفہ ہے، ہماری منزل محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا راستہ ابو حنیفہ ہے اور ہماری منزل رسول اللہ ہے. تو مذہب کمانا تو راستہ ہے، ہم نے اپنا مذہب ابو حنیفہ کو بنایا اور راستہ رسول اللہ کو بنا لیا. آپ آج کے سیمینار میں یا جناح سپر مارکیٹ ہل ویب ہوٹل میں پہنچے ہیں تو ایک راستہ تو نہیں آیا، منزل آپ کی یہ ہے اور راستے کئی لگے ہیں. مدینہ منورہ ہماری منزل ہے، اس کو راستے کئی ہیں. ایک راستہ امام شافی کا ہے، ایک راستہ امام احمد کا ہے، ایک راستہ امام مالک کا ہے اور ایک راستہ امام ابو حنیفہ کا ہے. یہ تو منزل کی کمال ہوتی ہے کہ اس کی طرف راستہ ایک نہ جائے بلکہ کئی راستے جائیں. ہم نے منزل تک پہنچنا ہے، راستہ کوئی بھی اختیار کر سکتے ہیں. پھر ایک بندہ کہنے لگا کہ تم حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی تقلید کرتے ہو، اگر تم نے تقلید ہی کرنی تھی تو نبی پاک کے صحابہ کی کر لیتے، صحابہ کو چھوڑ کر رضی اللہ عنہم، تم نے غیر صحابی کی تقلید کیوں کی ہے؟ میں نے کہا اچھا آپ بتائیں آپ کے ذہن میں کون سے صحابی کی تقلید کرتے؟ کہتے حضرت امام ابو بکر کی کر لیتے رضی اللہ عنہ. میں نے کہا کسی اور کا نام ہو تو وہ بتا دو. حضرت عمر کا کر لیتے. میں نے کہا یاد توجہ رکھنا، اگر ہم تقلید حضرت اللہ کے پیغمبر کے بعد امام ابو بکر صدیق کی کرتے رضی اللہ عنہ، کتنے مسائل آدھے صحابہ میں اور آئے جن کے لیے اصول حضرت عمر بن خطاب نے دیے. اگر تقلید ان کی کرتے تو کتنے مسائل اور پیش آئے، اصول عثمان بن عفان نے دیا. اب ہم پھر تقلید اور کی کرتے؟ ہم نے یوں نہیں کیا، ہم نے اس بات پہ غور کیا ہے اللہ رب العزت کا سارا، اللہ رب العزت نے علم اپنے پیغمبر کو دیا ہے، پیغمبر کے بعد علم ابو بکر صدیق کو اتنا ملا ہے کہ جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما سبق اللہ فی صدری الا سببت فی صدر ابی بکر، خدا نے جو علم مجھے دیا میں نے ابو بکر صدیق کو دیا ہے. اب ابو بکر صدیق کے علم میں ان کے سینے میں قرآن بھی ہے اور پیغمبر کی روایات بھی ہیں. حضرت عمر بن خطاب کے پاس جاؤ، قرآن بھی ہے، نبی کی روایات بھی ہیں، ابو بکر صدیق کے اصول اور فتوے بھی ہیں. عثمان بن عفان کے پاس جاؤ، قرآن بھی ہے، نبی پاک کی احادیث بھی ہیں، حضرت عمر کے فتاوی جات بھی ہیں. علی بن ابی طالب کے پاس جاؤ رضی اللہ عنہ، قرآن بھی ہے، احادیث پیغمبر بھی ہیں اور خلفائے ثلاثہ کے فتاوی جات اصول بھی ہیں. لیکن حضرت علی مکہ سے مدینہ، مدینہ سے کوفہ چلے گئے، ان کے پاس نبی کا علم، اللہ رب العزت کا قرآن بھی ہے، خلفائے ثلاثہ کے فتوے بھی ہیں. ہم نے اس امام ابو حنیفہ کو لیا ہے کہ جس کو خدا نے صحابہ کے مسکن والی جگہ دی ہے. اب ان کے پاس آؤ گے، قرآن بھی ملے گا، احادیث پیغمبر بھی ملے گی، خلفائے راشدین کے فتاوی بھی ملے گے اور دیگر صحابہ کرام کے فتاوی جات بھی ملیں گے. امام ابو حنیفہ کی تقلید کرنے سے سارے علوم یکجا مل جاتے ہیں اور کسی اور کے پاس جانے سے کچھ بعد والے علوم رہ جاتے. اس لیے ہم نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ اللہ کی قبر پہ کروڑ رحمت نازل فرمائے، ہم نے ان کی تقلید کی ہے. تو امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس جانے سے یہ ساری نعمتیں اللہ اکٹھی عطا فرما دیتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو اس عظیم نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسے مجھ سے قبل حضرت مولانا عزیز الرحمان ہزاروی صاحب دامت برکاتہم فرما رہے تھے کہ میں نے بیرون ملک میں جا کے دیکھا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ سے ان کے قوانین بھی استفادہ کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کیوں نہ کرتے؟ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں یہ دیوبند کی رائے نہیں ہے، عام اہل سنت کی رائے نہیں ہے، عام طبقے کی رائے نہیں ہے. امام مالک جسے امام دار الحجرہ کہتے ہیں، حضرت امام مالک نے امام ابو حنیفہ کے بارے میں فرمایا رأیت رجلا لو کلمک فی هذه الساریۃ ان یجعلها ذهبا لقام بحجته، میں نے ایسے بڑے عالم کو دیکھا ہے اگر وہ لکڑ کے ستون کو سونے کا ثابت کرنا چاہے تو دلیل سے ثابت کر سکتا ہے. اسے امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں. حضرت امام شافی نے فرمایا من اراد ان یعرف الفقہ فلیلزم ابا حنیفہ و اصحابہ، اگر کوئی آدمی دین میں تفقہ حاصل کرنا چاہے ابو حنیفہ کے قدموں میں بیٹھے.
حضرت امام احمد بن حنبل نے فرمایا ہوا سبحان اللہ من العلم والزہد وإيثار الدار الآخرة بمکان لا یدرک احد. ابو حنیفہ رحمہ اللہ، علم اور تقوی اس مقام پر فائز ہیں امام ابو حنیفہ تک کوئی نہیں پہنچتا. حضرت امام ابو حنیفہ کے بارے میں امام المجاہدین، امام المحدثین حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں لولا ان اللہ ادرکنی بے ابی حنیفہ و سفیانا لکنت بدعیا، اگر مجھے عبداللہ، اگر مجھے امام ابو حنیفہ کی صحبت نہ ملتی میں اہل سنت کی بجائے اہل بدعت میں شامل ہوتا. اتنا بڑا امام یہ جس کو دنیا بھر میں امام مانا ہے، اس لیے ہم امام ابو حنیفہ کو ماس امام نہیں کہتے، امام اعظم کہتے ہیں. اور عجیب بات ہے کہ لوگ معاف نہیں کرتے، اس پر بھی اشکال کرتے ہیں تم نے امام اعظم کیوں مانا، ارے امام اعظم تو اللہ کے نبی کی ذات ہے. میں نے کہا یار کیوں جاہلوں والی بات کرتے ہو، حضرت ابو بکر کو صدیق اکبر کہتے ہیں. کوئی بندہ یہ بھی اعتراض کرے گا بھی سب سے بڑے صدیق تو اللہ کے نبی ہیں، تم نے ابو بکر کو صدیق اکبر کیوں کہہ دیا؟ کل کو بندہ اور اعتراض کرے گا تم نے حضرت عمر کو فاروق اعظم کہہ دیا، بڑے فاروق تو اللہ کے نبی کی ذات ہے. اس سے ایک اور بھی اعتراض کرے گا بھی تم محمد علی جناح کو قائد اعظم کہتے ہو، سب سے بڑے قائد تو اللہ کے پیغمبر ہیں، قائد اعظم انہیں کہنا چاہیے. ہم نے کہا یار جہالت کی بھی حد ہوتی ہے، امام ابو حنیفہ کے دل کو چھوڑو گے اس قدر دور جا کر پڑھو گے جا علم کا دام و نشان بھی نہیں ہوگا. پیغمبر کے سارے صحابہ صدیق ہیں، بڑے ابو بکر ان کو صدیق اکبر کہتے ہیں، سارے فاروق ہیں، بڑے عمر ان کو فاروق اعظم کہتے ہیں. جب پاکستان بنا اس وقت مسلم لیگ کے جو قائدین میں ان میں بڑے قائد محمد علی جناح تھے، اس لیے انہیں قائد اعظم کہتے ہیں. اور حضرت صحابہ کے بعد جتنے فقہا اور امام تھے ان سے بڑے امام ابو حنیفہ ہیں، اس لیے ان کو امام اعظم کہتے ہیں. میں نے کہا حضرت امام اعظم کے حوالے سے اللہ قسم سمجھ نہیں آتی کہ لوگوں نے کیوں غلط فہمیاں پیدا کر دی ہیں. میں تفصیلی گفتگو کرنے کی بجائے بات کو سمیٹ کر کے رکھتا ہوں کیونکہ اس کے بعد دعائیہ کلمات بھی ہیں، ہمارے حضرت قاری یاسین صاحب دامت برکاتہم کے صدارتی کلمات بھی ہیں، پھر گانے کا بھی اہتمام ہے اور نماز بھی پڑھنی ہے. لیکن نماز کے بارے میں تفکر نام تو حنفی ہیں، 5 بجے تک تمہاری نماز کا ادا وقت ہے، اس لیے اتنی جلدی پریشان نہ ہوا کریں، ابھی کھلا نماز کا وقت موجود ہے. اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں صرف بات سمیٹ کر بات یہ کہہ رہا تھا حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑی ذات اور بہت بڑی شخصیت ہیں جن نے ہمیں دین مدون کر کے دیا ہے، اس لیے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا شکریہ ادا کرنا بھی ہمارے ذمے ہے، حضرت امام صاحب کے مناقب کو بیان کرنا بھی ہمارے ذمے ہے، فقہ حنفی پہ ہونے والے اعتراضات کا جواب دینا بھی ہمارے ذمے ہے، ہمیں اس پر کوئی الجھن نہیں ہے. انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہمارے آج جو بارش کا پہلا قطرہ ہے، اللہ نے چاہا تو اب قطروں کے بعد اس بارش نے برسنا ہے. آج مجھے ایک ساتھی فرما رہے تھے ابھی جیسے مولانا شفیق الرحمان صاحب نے اعلان کیا، ایک انتظامیہ میں ہمارے نوجوان تھے برس پڑے، کہتے ہیں مولانا ہم نے پروگرام بنایا تھا اس میں صرف ڈاکٹر، صرف وکیل، صرف پروفیسر آئیں گے، اس میں تو بہت سارے اور لوگ بھی آئے ہیں. میں نے کہا بابا یہ اللہ سمجھتا فرمائے ٹیسٹ کیس ہے، ابھی تو کیس نہیں، آگے چلنے ہم انشاءاللہ ابھی سیمینار بھی ہوں گے، پروگرام بھی ہوں گے، علماء کے لیے مستقل انشاءاللہ پروگرام ہے، طلباء کے لیے مستقل پروگرام ہے، وکلاء اور اس طبقے کے لیے مستقل ہم نے پروگرام ترتیب دیے ہیں. یہ یوں سمجھے ہمارے آئندہ ہونے والے پروگراموں کا یہ پہلا پروگرام اور ٹیسٹ کیس ہے اور پہلا قطرہ ہے. ابھی میں بیان سے قبل بیٹھا تو مجھے یقین کریں یہ باتیں کہنی نہیں چاہیے، باتیں کہتے بھی شرم آتی ہے. ایک ساتھی مجھے فرمانے لگے، کئی لوگوں نے کہا کتنا پیسہ تم نے کہاں سے جمع کیا ہے، تم نے اسلام آباد میں پروگرام کیا لگتا ہے ایجنسی نے دیا ہے. میں نے کہا جو میرے پاس ساتھی بیٹھے، میں نے کہا 10 تو اس نے دیا ہے، 5 انہوں نے دیا ہے، 15 انہوں نے دیا ہے، ہم نے پورے ملک سے 5,000 اور پائی پائی کر کے جمع کیا ہے. ظالم اس پہ تو تم ہمارا شکریہ ادا کر دے کہ تم نے پائی پائی جمع کر کے یہ سیمینار منعقد کیا، اس پر بھی اعتراض. خیر میں اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا تھا اعتراضات کی پرواہ مت کریں، حضرت مولانا عبد الحفیظ مکی صاحب دامت برکاتہم کا جملہ یقین کریں مجھے یاد آتا ہے، ہمیں دلی تسلی ہوتی ہے. مکہ مکرمہ حضرت کی خانقاہ میں تھے، الحی الحنداویہ میں، میں نے حضرت کے سامنے ایک مسئلہ کا پیش کیا، مجھے حضرت نے فرمایا میں تو درسگاہ کا مدرس تھا، خانقاہ کا صوفی تھا، بہت سارے احباب نے کہا
آپ انٹرنیشنل ختم محمد بنائے. میں نے کہا یار میرا مزاج نہیں ہے, مجھے مدرس اور صوفی ہی رہنے دو. بہت سارے احباب نے اصرار کیا, تو جب میں نے ارادہ کیا چلو جماعت بنا لیتے ہیں, ختم نبوت کا عالمی سطح پہ کام ہوگا, تو مجھے میرے احباب نے کہا حضرت دیکھیں جب تک آپ خانقاہ اور مدرسے میں تھے آپ پر اعتراضات نہیں ہوئے, جب آپ نے یہ کام کرنا ہے تو اعتراضات ہوں گے. فرمایا جب تک میں خانقاہ میں تھا مجھ پر بھی اعتراض نہیں تھے, جب میں نے جماعتی کام کیا تو لوگ مجھے بھی کہتے ہیں. اس لیے تسلی رکھنا, اگر کام کرنا ہے الزامات لگیں گے, اس کی پرواہ نہیں, کام ضرور کرنا. ابھی چند دن قبل کی بات ہے, حضرت ہزاروی دامت پر کاتم تھے, ایک جگہ بیٹھے, مجھے نے بلایا اور مجھے بڑی خوشی ہوئی. فرمایا کہ میں مشورے بھی دیتا ہوں, نصیحت بھی کرتا ہوں, اور تمہارا دل بڑا رکھنے کے لیے یہ بات بھی کہتا ہوں, ہمت سے کام کرنا, گھر بیٹھو گے کوئی الزام نہیں لگے گا, کام کرو گے الزامات لگنے ہیں, ان الزامات سے ڈر کے کام نہ چھوڑنا, ہم تمہارے ساتھ ہیں. میں خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ان اکابر کی ہمیں سرپرستی مل جائے, ہمیں ہتھی برابر بھی الزامات کی ذرہ پرواہ نہیں. میری سندے میرے اکابر علماء دیوبند ہیں, حضرت امام اہل سنت مولانا محمد سرفراز خان صفدر اللہ کی قبر پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے. تاخد سنت کانفرنس ہم نے لاہور رکھی, کئی ایک لوگوں نے لکھا, کئیوں نے باتیں بھی کی. حضرت رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا, آج موقع بھی دعا مولانا تشکور حقانی اور بعض حضرات موجود ہیں. میں حضرت کے پاس گیا, کارگزاری پیش کی, فرمایا مولانا عبد الحفیظ مکی صاحب بھی آئے تھے. میں نے کہا جی وہ بھی تشریف لائے تھے. فلاں بھی آیا تھا. میں نے کہا جی فلاں بھی آیا. جب میں نے کارگزاری پیش کی, میں قسم باللہ کی بات کہتا ہوں, میں اٹھنے لگا, حضرت امام اہل سنت نے میرا ہاتھ پکڑ کے چوما نہیں چوسا. میں نے کہا اس سے بڑی سند میرے پاس اور کیا ہے, ہزار الزام لگاؤ, میں امام اہل سنت سے بڑی تو سند کسی کو نہیں مانتا. میں گزارش ہی کر رہا تھا اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی مرتب کردہ فقہ حنفی جس پہ عمل کرتے ہیں اس کا دفاع بھی کرنا ہے, جواب بھی دیں گے, اور دلائل کے ساتھ اپنے موقف کو عام بھی کریں گے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. اس کے لیے اتحاد اہل سنت والجماعت کا پلیٹ فارم جو ہمارا بنایا نہیں ہے, رئیس المناظرین حجت اللہ فی الارض حضرت مولانا محمد امین اوکاڑی نبر اللہ مرکزہ کا فراہم کرنا سٹیج ہے, جو اکابر کی سرپرستیوں میں ہم نے اس کو آگے لے جانے کا عزم کیا ہے. اس کے حوالے سے میں صرف ایک دو بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اپنی اس جماعت کے اندر دو فیصلے طے شدہ ہیں. نمبر ایک, اتحاد اہل سنت والجماعت غیر سیاسی جماعت ہوگی. نمبر دو, اتحاد اہل سنت والجماعت غیر عسکری جماعت ہوگی. ہمارا خالصتاً علمی خالصتاً تحقیقی کام ہوگا, نہ اس میں سیاست ہوگی نہ اس میں عسکریت ہوگی. اس کا معنی یہ نہیں ہم سیاست یا عسکریت کے مخالف ہیں, اس کا معنی ہماری جماعتی پالیسی یہ ہے. اس لیے جو بندہ ہم سے رابطہ کرے وہ ہماری پالیسی کو سامنے رکھ کے ہم سے توقعات رکھے. جب بھی علمی مسئلہ پیش آیا میں اور میری پوری جماعت انشاءاللہ ملک اور بیرون ملک حاضر حاضر موجود ہے. اللہ ہمیں مزید اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اتحاد اہل سنت والجماعت کے حوالے سے نمبر ایک اغراض و مقاصد, اور نمبر دو جو ہم نے کام کیا ہے یا جو آئندہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں. نمبر ایک اغراض و مقاصد کے حوالے سے فقہائے احناف کی تشریحات کے مطابق قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کرنا. میں جو اغراض و مقاصد آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں آپ اس کو توجہ سے سماعت فرمائیں. اگر ان اغراض و مقاصد سے آپ حضرات کو پورا ہمارے ساتھ اتفاق ہو تو میں گزارش کروں گا کہ آپ ہماری تائید فرمائیں تاکہ ہمیں یقین ہو ملک بھر کے علماء اساتذہ اکابر ہماری پشت پہ موجود ہیں, ہم اس معاملے میں تنہا نہیں ہیں. نمبر ایک, فقہائے احناف کی تشریحات کے مطابق قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کرنا. نمبر دو, اہل سنت والجماعت کے عقائد اور مسائل کی اشاعت کرنا. نمبر تین, امت مسلمہ سے فرقہ واریت کو ختم کرنا اور اس کو متحد رکھنے کے لیے اکابرین امت پر اعتماد کی فضا کو قائم کرنا. نمبر چار, تمام شعبہائے زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنا اور جاری و ساری رکھنا. نمبر پانچ, پاکستان کے استحکام سالمیت اور قومی یکجہتی کے لیے بھرپور کوشش کرنا. ان اغراض و مقاصد میں بھی آپ ہمارے ساتھ ہیں, جو تائید فرماتے ہیں ہاتھ کھڑا.
اللہ آپ حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے. اب میں کارگزاری کے بارے سے ایک دو منٹ اور لوں گا. اس وقت ہم نے اس چار سال کے مختصر عرصے میں ہمارے علم میں تھا حنفیت پر اعتراض کے لیے جرائد ہے. ہم نے نمبر ایک سمائی کافر حق، نمبر دو مہانہ بناتے اہل سنت، اور انشاءاللہ جنوری سے دو یا تین رسال رسائل مزید مہانہ ایسے ہیں کہ جن کا انشاءاللہ اجرا ہو جائے گا. نمبر دو، بہت سارے لوگوں نے سی ڈیز کے ذریعے ہمارے اکابر پر الزامات لگائے، مثلا فضائل اعمال، بشری زیور، فقہی کتب، ہماری مقدس شخصیات حضرت شیخ زکریہ، حضرت حکیم الامت تھانوی، حضرت مدنی رحمہم اللہ، ان کی ذات پر اعتراضات سی ڈیز کے ذریعے دنیا میں پھیلائے، اور ہم نے بحمداللہ سی ڈیز ہی میں کلپ وائس ان کے جواب دیے ہیں. آپ ہمارے تمام جوابات alittihad.org ہماری ویب سائٹ پہ ملاحظہ فرما سکتے ہیں. اور اسی طرح تحقیق المسائل کے نام پہ ہم نے سیریز میں ایک ایک مسئلے پہ ایک مسئلہ، اس پہ دلائل باقاعدہ ہم نے کتابوں کے ساتھ ریکارڈ کرا دیے ہیں. وہ انشاءاللہ کچھ اب بھی مل جائیں گے باہر سے، اور آپ جب چاہیں ہمارے مختلف مراکز سے وصول فرما سکتے ہیں. نمبر تین، ہمارے بہت سارے حضرات وہ ہیں کہ جن کو سیریز کے مسئلے پہ شرح صدر نہیں ہے، وہ کہتے ہیں بھی آڈیو کیسٹ ہو ہم لے لیں گے، ویڈیو ہو ہم نہیں لیں گے. یہ ہمارے اکابر کی دو رائے ہیں، ہم دونوں رائے کا احترام کرتے ہیں، اپنی رائے کو دوسروں پر مسلط نہیں کرتے، دوسروں کی رائے کا بھی احترام کرتے ہیں. ہم نے ان کے لیے آڈیو کیسٹوں کے ذریعے اپنے بیانات کو عام کیا ہے، اور آڈیو کیسٹ کے ذریعے مختلف ہماری سیریل نمبر وار یہ مارکیٹ میں آ رہی ہے، آپ جب چاہیں مارکیٹ سے اس کو دستیاب فرما سکتے ہیں. نمبر چار، بہت سارے حضرات نے ایک پوسٹر کا سلسلہ شروع کیا، مسجد میں جاؤ تو پوسٹر، گھر میں جاؤ تو پوسٹر، دفتر میں جاؤ تو پوسٹر. ہم نے بھی پوسٹروں کا سلسلہ شروع کیا ہے. نمبر ایک، عقائد اہل سنت والجماعت. نمبر دو، ہم نماز میں رفع الیدین کیوں نہیں کرتے، ہم نماز میں آمین آہستہ کیوں کہتے ہیں، ہم نماز میں ہاتھ ناف کے نیچے کیوں باندھتے ہیں، ہم نماز میں امام کے پیچھے قرات کیوں نہیں کرتے، ہم 20 رکعت تراویح کیوں پڑھتے ہیں. اب مثبت دلائل دینے کا تو ہمیں حق ہے نا. آپ دیکھو پوری گفتگو میں ہم نے کوئی فرقہ وریت کی بات کی ہے، ہم نے کوئی مخالف پہ فتویٰ بازی کی ہے، ہم نے کسی کو لتاڑنے کی کوشش کی ہے، ہم نے مثبت انداز میں اپنے دلائل پیش کیے ہیں. یہ پوسٹر اب بھی باہر موجود ہے، پر انشاءاللہ اللہ نے چاہا ہم ایک سال کے اندر اندر پورے اختلافی مسائل پہ کم از کم 50 کے لگ بھگ پوسٹر اردو، سندھی، پشتو اور فارسی، ہم ان زبانوں میں لانے کا ارادہ رکھتے ہیں انگلش میں. آپ دعا فرمائیں اللہ اس کے سباب بھی عطا فرمائے، اللہ رب العزت ہمیں یہ کام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. نمبر پانچ، ہمارے یہاں جو پاکستان میں فارغ التحصیل علماء ہیں، ان کے لیے ہم نے ایک سال کا تخصص فی تحقیق و دعویٰ یہ اس نام سے ایک کورس رکھا ہے، جس میں اصول تفسیر، الحمد سے لے کر والناس تک پوری تفسیر، اصول حدیث اور حفظ الاحادیث، کم از کم 250 احادیث تک ہم حفظ بھی کراتے ہیں. اس کے بعد اصول فقہ، القواعد فی العقائد کے نام پہ عقائد پہ تیاری اور مسائل پہ مکمل تیاری، گفتگو کرنے کا سلیقہ، لکھنے کا سلیقہ، اور کسی مخالف مذہب کا بندہ اگر مجبور کرے تو ان کے ساتھ مناظرہ کرنے کا طریقہ اور شرائط، یہ مکمل فن. ہم اس کے لیے ایک سال تخصص فی تحقیق و دعویٰ کا اجرا کر چکے ہیں، اور اس سال اس میں 65 علماء ہیں. آپ فرمائیں ہر سال اگر 100 علماء میدان میں آئے تو 10 سال کے بعد پوری دنیا کی کیفیت مسئلہ کے حوالے سے کیا ہوگی. میں صرف پاکستان کی بات نہیں کرتا، پورے ملک کو دنیا کا ہم سامنے رکھ کے اس کام کا آغاز کر رہے ہیں. نمبر چھ، دورہ تحقیق المسائل. ہمارے دینی مدارس میں جو چھٹیاں ہوتی ہیں، چھٹیوں کے دنوں میں تحقیق المسائل کے نام پہ کورسز، اور جون اور جولائی میں کالجز اور سکولوں کی بچیاں اور بچوں کے لیے ہم نے صراط مستقیم کورس کا آغاز فرمایا ہے. گزشتہ سال ہمارے کورس 825 مقامات پر ہوئے تھے، اس سال کتنے ہوں گے یہ جولائی کے اختتام تک پتا چلے گا. 8000 کتاب ہماری صراط مستقیم چھپ چکی ہے، جو جا چکی ہے. اب اس سے اندازہ فرمائیں کہ کس قدر ہمارے کورسوں کی ترتیب الحمدللہ آ رہی ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس کورس کو مقبولیت بھی مل رہی ہے. اللہ اپنے آپ ہی مقبولیت عطا فرما دے. لائبریریوں کا قیام، ہمارے بہت بڑا مسئلہ یہ تھا، بہت سارے احباب کسی مسئلے پہ تحقیق کرنا چاہیں تو ضلع میں لائبریری نہیں ملتی. خود جب 5 سال قبل میں نے کام شروع کیا
آپ یقین فرمائیں ترک رفع الیدین اور ترک القراءت خلف الامام پہ گزرا مالا ہمارا مناظرہ تھا، پانچ ضلعوں میں میں گھوما اس ایک موضوع پر کتابیں جمع کرنے کے لیے، ہمیں یکجا کتابیں نہیں مل رہی تھی، جہاں کتابیں تھی وہاں تک ہماری پہنچ نہیں تھی. اب ہم نے لائبریریوں کا سلسلہ شروع کیا ہے، مسجد صدیق اکبر گرجا روڈ راول پنڈی لائبریری بن چکی ہے، اچھرا لاہور لائبریری بن چکی ہے، جامع حقانیہ لاہور لائبریری بن چکی ہے، جامع حنفیہ پنجن کسانہ لائبریری بن چکی ہے، ہماری جامع ابو امام اعظم ابو حنیفہ ضلع خانے وال یہ جہانیہ منڈی ہماری لائبریری بن چکی ہے، لائبریری امامیہ اور سنت گجرا والا ہماری لائبریری بن چکی ہے، کئی ایک مقامات اسی طرح فیصل آباد مدرسہ تعلیم الاسلام ہماری لائبریری بن چکی ہے، آٹھ مقامات پر لائبریریاں اور ہمارے مبلغین موجود ہیں. ہمارے عزم میں شامل ہے ہم انشاءاللہ کم از کم ضلعی سطح پہ ایک لائبریری ضرور قائم کریں گے انشاءاللہ. اور اسی طرح ضلع وائز اور تحصیل وائز مبلغین کا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے. اور آخری گزارش جو بہت سارے احباب کی تمنا اور خیر یہ تھی کہ ہمارا کام کتابوں میں ہے، لٹریچر میں ہے، ہمارا کام میڈیا میں نہیں آ رہا، ہم نے احناف میڈیا سروس کے نام سے اس کام کا آغاز کر دیا ہے. اور اس کے لیے انشاءاللہ جو ہماری محنتیں جاری ہیں، ہمارا ویڈیو کا اسٹوڈیو کا ہم سامان بھی لے رہے ہیں، ساؤنڈ پروف اسٹوڈیو بھی بنا رہے ہیں، اگر اللہ نے اسباب عطا فرمائے تو بہت جلد انشاءاللہ آپ کے سامنے ہمارا کام بھی آئے گا. دعا فرمائیں اللہ رب العزت ہمیں اپنے اکابر کے ساتھ وابستہ رہ کے دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری اس محنت کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.